शहर के बीचों बीच जहां गलियों में धूल उड़ती और बाजारों में रोजाना का शोर गूंजता रहता था, वहीं एक ऐसा सौदागर रहता था जिसका नाम आकिब था। आकिब न सिर्फ लालची मिजाज का मालिक था, बल्कि खुद को अक्ल और दानाई का सरचश्मा समझता था। हालांकि हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स थी। लोग उसे अक्सर उसकी तेज आवाज और बड़क मारने वाली बातों से ही पहचान लेते थे, क्योंकि वो हर महफिल में बढ़ चढ़कर अपनी जहानत का रोब झाड़ने की कोशिश करता था, जैसे वो दुनिया का सबसे चालाक इंसान हो। मगर शहर के अक्सर लोग उसकी असल हकीकत जानते थे। वो कहने को तो सौदागर था, लेकिन उसकी दूरअंदेशी और समझबूझ एक नातजुर्बाकार नौ आमूस से ज्यादा न थी। उसके घर में एक ही चीज वाकई काबिले तारीफ थी, और वो था उसका पुराना मगर इंतहाई तजुर्बाकार ऊंट, जिसका नाम शीरू था। शीरू बरसों से उसके सफर का साथी था। धूप, गर्मी, थकन, प्यास, सर्द रातें और रेत के बेशुमार तूफान उसने अपने मजबूत कदमों पर झेल रखे थे। जहां आकिब अपनी कम अकली पर नाज करता फिरता था, वहीं शीरू के लंबे सफर और सहराई तजुर्बात ने उसे गैर मामूली हसासियत दे दी थी। मगर आकिब को, जो अपनी अना की दीवार में कैद था, कभी ये तौफीक न हुई कि वो जान सके कि उसके साथ रहने वाला ये खामोश जानवर हकीकत में उससे कहीं ज्यादा समझ रखता है। शहर वाले जब भी आकिब को बात बात पर अपनी दानिश के किस्से सुनाते सुनते, तो अक्सर मुस्कुराकर सर हिला देते, क्योंकि वो जानते थे कि उसका इल्म ज्यादातर उसके अपने ही वहम का बनाया हुआ एक गुबार है, बिल्कुल उस रेत की तरह जो जरा सी हवा में उड़कर आंखों को धोखा देती है। एक रोज जब आकिब एक लंबे और दुश्वार से सहराई सफर की तैयारी कर रहा था, उसकी आदत के मुताबिक उसके अंदर फिर से शोखी दिखाने का जज्बा जाग उठा। गांव का चौक, जो हमेशा लोगों की गहमा गहमी और बातों से भरा रहता था, उस दिन भी हस्बे मामूल गर्मजोश था। आकिब ने मौके की गनीमत जाना और अपने पुराने ऊंट को खूब सजा संवार कर चौक के बीचों बीच ला खड़ा किया, जैसे वो कोई शाही घोड़ा हो जिसे पूरे गांव को दिखाना जरूरी हो। फिर वो सीना चौड़ा करके लोगों को अपनी खुद साख्ता खास अक्ल के किस्से सुनाने लगा। वो कहता जाता था कि सहरा के हालात, मौसम के बदलते रंग और सफ़र की तमाम मुश्किलात का हिसाब लगाना उसके लिए कोई मुश्किल नहीं, क्योंकि उसने बरसों का इल्म अपने दिमाग में समेट रखा है। गांव के लोग एक दूसरे की तरफ मानी खेज नज़रों से देखते, कुछ दिल ही दिल में हंसते और कुछ महज उसके तमाशे का लुत्फ लेते थे। इन्हीं लोगों में से एक काबिले एहतराम बुजुर्ग भी वहां मौजूद थे, जो आकिब को बचपन से जानते थे और उसकी कम अकली और बड़क मारने की फितरत से बखूबी आगाह थे। वो आहिस्ता से आगे बढ़े, उनके चेहरे पर हल्की मुस्कुराहट थी, और उन्होंने नर्म लहजे में पूछा, बेटा, तुम तो दावा करते हो कि सारा इल्म अपने दिमाग में रखते हो, मगर बताओ तुम्हारा ऊंट सफ़र के बारे में क्या कहता है? ये सवाल सुनते ही आकिब की नाक फौरन गुरूर से और भी ऊपर उठ गई। उसने इंतहाई हकारत से कहा कि एक बेजुबान जानवर भरा क्या जान सकता है, और ये कि उसके अपने हिसाब किताब के मुताबिक सफ़र बिल्कुल महफूज और आसान होगा। चौक में मौजूद लोगों ने बुजुर्ग की जानिब देखा, जैसे वो पहले से जानते हों कि चंद लम्हों में कुछ अहम होने वाला है। वो समझ रहे थे कि कहानी यहाँ से पलटने वाली है। मगर आकिब अपनी जिद और गुरूर में इतना डूबा हुआ था कि उसे ये मामूली सी बात भी समझ न आई कि कभी-कभी खामोश जानवर भी एक चीख से ज्यादा गहरी बात कह जाते हैं। जैसे ही आकिब अपनी शोखी में गुम लोगों को अपनी दानाई के किस्से सुनाता रहा, इतने में ऊंट ने एक अजीब सी बेचैनी जाहिर करना शुरू कर दी, जो वहां मौजूद तजर्बाकार लोगों की नजरें फौरन अपनी तरफ खींच लाईं। उसने अपने अगले दोनों पैरों से जमीन को जोर जोर से खींचना शुरू कर दिया, रेत को इधर उधर उड़ाते हुए, जैसे वो साफ इशारा दे रहा हो कि फिजा में कोई गैर मामूली आफत सर उठा रही है। उसके साथ साथ वो अपनी लंबी गर्दन को बार बार झटक रहा था, कभी जमीन सूंघता और कभी हवा की सिमत देखकर बेचैन सी आवाज निकालता, जैसे वो अपनी जुबान से ना सही लेकिन हरकत से जरूर बताना चाहता हो कि आने वाला वक्त खतरे से खाली नहीं। बुजुर्ग ने ऊंट की ये कैफियत देखकर फौरन भांप लिया कि सहराई मौसम कोई अच्छा रुख नहीं ले रहा, क्योंकि ऐसे जानवर जिन्होंने सारी उम्र रेत और तूफानों के साथ गुजारी हो, वो आने वाली आफत को इंसानों से कहीं पहले महसूस कर लेते हैं। लेकिन आकिब, जो अपनी ही बढ़ाई के नशे में मस्त था, उसने ऊंट की बात समझने की बजाय उल्टा गुस्से से डंडा उठाया और ऊंट को मारकर डांटने लगा। वो ऊंचे लहजे में बोला, ऐ नालायक, ये बदशुगनी क्यों फैला रहा है? देख नहीं रहा कि मैं बड़े लोगों से बात कर रहा हूं? इसका बेरहमाना रवैया न सिर्फ जानवर के साथ ना दिलाना था, बल्कि उसकी कम अक्ली का खुला सबूत भी था। बुजुर्ग ने नर्म लहजे में फिर समझाने की कोशिश की और कहा, आकिब, इसकी हरकत मामूली नहीं,
یہ اونٹ تم سے زیادہ صحرا کو سمجھتا ہے، اس کے اشارے کو ہلکا نہ لو۔ مگر عاقب نے ہمیشہ کی طرح تجربہ اور دانائی کی بات کو ٹھکرا دیا۔ اس نے اسے محض صرف ایک اتفاق قرار دیا، جیسے کہ ریت کا ہر ذرہ اس کے اشاروں پر چلتا ہو۔ گاؤں کے لوگ چپ تھے، بزرگ افسوس میں سر ہلا رہے تھے، اور اونٹ اپنی نرم آواز میں پھر بھی اشارے دے رہا تھا۔ مگر عاقب کی انا اتنی اونچی تھی کہ اسے کسی سچ کا راستہ اپنے تک پہنچنے ہی نہیں دیتا تھا۔ عاقب نے بزرگ کی نصیحت کو نظر انداز کرتے ہوئے سامان اونٹ پر لادا اور خود کو عقل کا پہاڑ سمجھتے ہوئے بڑی شان سے گاؤں والوں کو الوداع کہا اور اونٹ کو آگے بڑھنے کا اشارہ کرتے ہوئے صحرا کی طرف روانہ ہو گیا۔ شروع میں موسم پرسکون تھا، سورج کی تیز روشنی ریت کے سنہری ذرات پر چمک رہی تھی اور دور دور تک پھیلا ہوا صحرا بالکل ساکت دکھائی دے رہا تھا، جیسے یہ سفر واقعی آسان ہونے والا ہو۔ مگر جوں جوں وہ آگے بڑھتے گئے، فضا میں ایک عجیب سا بوجھل پن اترنے لگا۔ ہوا پہلے ہلکی تھی، پھر آہستہ آہستہ سخت ہوتی گئی، جیسے ریت کے ذرے آپس میں سرگوشیاں کر رہے ہوں کہ کچھ بڑا ہونے والا ہے۔ اونٹ کے قدم ایک لمحے کو ٹھٹکے، وہ بار بار اوپر آسمان کی طرف دیکھ رہا تھا اور پھر گرد و پیش کو سونگھتا، لیکن عاقب اسے مسلسل ڈانٹتا رہا کہ وہ بغیر وجہ کے رک نہ جائے۔ پھر اچانک بغیر کسی انتباہ کے افق کے پیچھے سے کالے بادلوں کی ایک خوفناک دیوار ابھری، جیسے صحرائی آسمان کسی غصے میں بپرا ہو۔ چند لمحوں میں ہی ہوا نے زوردار چیخ ماری اور ریت کا طوفان اس شدت سے اٹھا کہ دن کی روشنی لمحوں میں بجھ گئی۔ ریت کے تیز ذرات سوئیوں کی طرح چبھتے ہوئے عاقب کی آنکھوں، ناک اور کانوں میں بھرنے لگے۔ اس کی آواز طوفان کے شور میں دب کر رہ گئی اور اسے اپنا اونٹ تک نظر آنا بند ہو گیا۔ اونٹ پوری طاقت سے خود کو قائم رکھنے کی کوشش کر رہا تھا، مگر عاقب بے سمت گھومتا رہا۔ اس کا سامان اڑ کر ریت میں گم ہو گیا اور وہ خود کئی بار گر پڑا، زخمی ہوا اور ریت میں اوندھا منہ دھس کر رہ گیا۔ اسے نہ سمت کا پتہ تھا نہ زندگی کا یقین۔ وہ ریت کے بے رحم بگولوں کے درمیان ایسے بھٹکتا رہا جیسے صحرا اسے اس کی اپنی ہی تکبر کی سزا سنا رہا ہو۔ طوفان نے پوری رات اپنی ہولناک گرج اور گمراہ کن شور کے ساتھ صحرا کو یوں جکڑے رکھا کہ کوئی مسافر وہاں بھٹکنے کی ہمت نہ کرتا۔ مگر اگلی صبح جب سورج نے دھیرے دھیرے آسمان پر چڑھ کر ریت کے جمے ہوئے ذرات کو روشنی بخشی، تو چند گزرنے والے مسافروں نے ایک بے جان سی حرکت ریت میں دبی ہوئی محسوس کی۔ وہ پاس گئے تو انہوں نے دیکھا کہ ایک شخص نیم بے ہوش سانسوں کے درمیان ہانپتا ہوا پڑا ہے۔ اس کا چہرہ ریت سے بھرا ہوا اور جسم زخمی حالت میں ہے۔ وہ شخص کوئی اور نہیں، عاقب تھا۔ اس کے قریب ہی اونٹ کھکا ہوا مگر زندہ کھڑا تھا، جیسے وہ پوری رات اپنے مالک کی نگرانی کرتا رہا ہو اور اسے ریت میں دبنے سے بچاتا رہا ہو۔ مسافروں نے عاقب کو پانی پلایا، اسے سہارا دے کر اٹھایا اور اسے اپنے قافلے کے ساتھ گاؤں واپس لے آئے۔ گاؤں والے جب اسے اس حالت میں دیکھتے تو حیرت اور تشویش میں مبتلا ہو جاتے، جبکہ بزرگ خاموشی سے اسے دیکھتے رہے۔ ان کی آنکھوں میں افسوس بھی تھا اور حکمت بھی۔ جیسے ہی عاقب کو کچھ ہوش آیا، وہ سیدھا بزرگ کے پاس گیا، گرتے قدموں سے ان کے آگے جا کر بیٹھ گیا اور سسکیاں لیتے ہوئے معافی مانگنے لگا۔ وہ روتے ہوئے کہنے لگا کہ اس کی ساری شوخی، سارا غرور ریت کے ایک طوفان نے چھین لیا۔ اس نے اپنے تکبر کی سزا اپنی آنکھوں سے دیکھ لی اور یہ بھی کہہ دیا کہ اگر اونٹ نہ ہوتا تو شاید وہ زندہ گاؤں واپس نہ پہنچ پاتا۔ گاؤں والوں نے یہ منظر دیکھا تو کسی کو تعجب نہیں ہوا، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ تکبر ہمیشہ انسان کو اندھا کر دیتا ہے اور تجربہ چاہے کسی انسان کا ہو یا جانور کا، کبھی رائے گا نہیں جاتا۔ عاقب کا دل ٹوٹ چکا تھا، مگر اس ٹوٹنے میں ہی اس کی آنکھیں کھل گئی تھیں۔ اس دن کے بعد عاقب کی زندگی جیسے بدل کر رہ گئی۔ وہ جو پہلے ہر بات میں اپنی ذہانت کا راگ لگاتا تھا، اب خاموش اور متواضع رہنے لگا۔ اس کے قدموں میں وہ غرور والا اکڑا باقی نہ رہا، بلکہ ایک ایسی نرمی پیدا ہو گئی جو صرف وہی لوگ اختیار کرتے ہیں جو سچ میں درد اور سبق سے گزرے ہوں۔ اب جب بھی وہ کسی سفر کی تیاری کرتا، سب سے پہلے اونٹ کی حرکات کو غور سے دیکھتا۔ اگر اونٹ زمین سونگھتا، پیر کھینچتا یا گردن ہلاتا تو عاقب فوراً سمجھ جاتا کہ کچھ غیر معمولی ہونے والا ہے۔ وہ اونٹ کے تجربے کو اس قدر ماننے لگا کہ لوگوں کے سامنے بھی کہتا کہ میں نہیں، میرا اونٹ صحرا کو سمجھتا ہے۔ گاؤں والے اس کی یہ تبدیلی دیکھ کر حیران بھی ہوتے اور خوش بھی، کیونکہ جو شخص کل تک ہر مشورہ ٹھکراتا تھا، وہ آج ایک بے زبان جانور کی خاموش علامتوں سے رہنمائی لینے لگا تھا۔ بزرگ جب کبھی اس کے پاس سے گزرتے، وہ ادب سے کھڑا ہو جاتا اور خاموشی سے مسکرا کر سلام کرتا۔ اونٹ بھی اب جیسے فخر سے چلتا، کیونکہ اس کا مالک اس کی قدر کو جان چکا تھا۔ اس واقعے کے بعد عاطب نے نہ صرف سفر میں محتاط رہنا سیکھا، بلکہ زندگی میں بھی عاجزی کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لیا۔
اسے سمجھ آ گیا کہ علم صرف کتابوں یا دعووں میں نہیں ہوتا، بلکہ زندگی کے تجربات، مشاہدے اور قدرت کی بنائی ہوئی نشاناتیوں میں بھی چھپا ہوتا ہے۔ اور کبھی کبھار اشارہ دینے والا کوئی انسان نہیں بلکہ ایک بے زبان جانور بھی ہو سکتا ہے۔ یہی وہ لمحہ تھا جب عاقب نے دل سے تسلیم کر لیا کہ غرور انسان کو اندھا کر دیتا ہے، مگر عاجزی اسے حقیقت دکھا دیتی ہے، اور یہ حقیقت اسے اونٹ کی خاموش دانش نے سکھائی تھی۔ دوستوں، یہ سبق آموز کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ عقل اور تجربہ دونوں کی قدر کرنا ضروری ہے، مگر غرور انسان کو اندھا کر دیتا ہے اور سچی بات سامنے ہونے کے باوجود سمجھ نہیں آنے دیتا۔ کبھی کبھی خاموش اشارے چاہے کسی انسان کے ہوں یا بے زبان جانور کے، زندگی بچا لیتے ہیں، جبکہ تکبر انسان کو نقصان کی راہ پر لے جاتا ہے۔ سمجھدار وہی ہے جو اپنی غلطی مان لے اور ہر اس آواز کو احترام دے جو اسے خطرے سے آگاہ کرے۔